کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہ دعا کیا کرتے تھے، اللہم یا مثبت القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے اللہ اے دلوں کو ثابت قدم رکھنے والے، میرے دل کو تیرے دین اسلام پر ثابت قدم رکھنا، یہ دعا کرتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. صحابہ نے، صحابیات نے، اور خصوصاً مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہو کہ اے اللہ میرے دل کو تیرے دین اسلام پہ ثابت قدم رکھنا، آپ کو کس بات کا اندیشہ ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہیں، اے عائشہ کیا تمہیں نہیں معلوم کہ بندوں کے دل رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان ہوتے ہیں، اور ایک روایت میں آیا وَيُقَلِّبُهَا كَيْفَ يَشَاءُ، وہ رحمان جیسا چاہتا ہے بندوں کے دلوں کو الٹتا پلٹتا رہتا، تو میں کیوں نہ اپنے رب سے التجا کروں کہ اے میرے رب میرے دل کو تیرے دین پر، تیری بندگی پر، تیری اطاعت پر ثابت قدم رکھنا. دوستو پتا چلتا ہے ہمیں اور آپ کو کہ دل کی کتنی زیادہ اہمیت ہے شریعت اسلامیہ میں.